جناب کے سامنے ذاکر احمد جناب سید حسین عباس نقوی صاحب کبیر سادات انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت قاری القصید برادر محترم جناب ذاکر صابر حسین احمد صاحب محمود کوٹ انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت جناب سید جلیل صاحب القامی صاحب آپ ماری شاہ سریرہ انہوں نے بعد ذاکر جناب جاوید حسین فاشا صاحب آپ پگرار انہوں نے بعد ذاکر سید عقیل عباس مس آپ بہاوہ مٹی پہ بیٹھتے تھے علی آ کے جس کے پاس اردو اتنے مٹی ہے کہ اردو دنیا کی مشکل ترین زبان ہے مٹی پہ بیٹھتے تھے علی آ کے جس کے پاس میسم علی کے عشق میں کتنا امیر تھا میسم علی کے شریف عشق میں میں صبح چیز کر کے ہندو مجلس کا اعلان نہیں کیا 26 جون قمری بلوچا مجلس سے کون سا رزاق کر سکتا 25 جون دے ترنیاں نشا اختر باز زوار کول مجلس ہو سی پوائنٹ دے پائن تک پڑھ سکتا 8 منٹ سے 11 منٹ تک اے مجلس ہو سی 10 جولائی کو مجلس ہو سی بہار ہے اوتھے ای میں ڈھیر سارے جب سے با اعلان تھی کیا 14 شروع نماز سلام ادا کریں گے میں اپنا شاہدہ بولے
تے علی جن ولی اللہ دی مہر لگی ہوئی ہے. تو بول لے تو کیا فرق ہے, نام بول لے تو کیا فرق ہے, اس علاقے والے سائل آئے بھائی جان, سائل آئے مسجد نبوی دے دروازے تے مسجد خاموش ہے, امیر المومنین دی نماز جاری ہے. اللہ انہاں ہتھوں سلامت رکھے, چنگیا ماما دے پتر ہتھ چے ہے بازار تقریباً میں 3 بجے کا نمبر دیا ہے, میں دیکھنے لگا بی بی جی غربت کا جملہ کہیں ذاکر نہیں پڑا, بی بی سیدہ دی غربت کا کہیں ذاکر جملہ نہیں پڑا. میں سید کا دل بن گیا, میں آپ کا غربت سنا بعد دربار مسلمان کسی کہ محمد جی تو کیوں ہیں سبحان اللہ دماغ تھا اتنا ہو گیا نوک نہ بابا جی لگ بات یاد محمد جی ہوئی ہے میں ہاتھ منگنا ادھر باقی ہر دی لکھی ان کی سنت آئی اور پیش کر رومن والے کا داد کم از کم جنہوں نے دھیان نہ انہوں نے بیواس آئے نے کہا سنس بی بی کم در حق دناو باقی دی ہر دی لکھی ان تحریر کر دیئے چاچے سلمان دے حق رکھیے حضرت سلمان پہلی کسی علی دیئے پہلی کسی علی سیدہ دا دوجی کسی علی دیئے دوجی کسی علی دیجی کسی علی دیئے بندہ میں امین سمجھے سا جڑا بندہ کم از کم ہاتھ رکھ دائی ہوئے تو مات من کرے سی اور جوانوں میں اللہ میں باو دی قسم ہے تریجی کسی علی بڑھ ہی نہیں پاڑ کے زمین دے ساتھ چھوڑ گئے سبحان اللہ شاء اللہ نہیں دی تو دے طرف دی جی کون پاڑ کے زمین دے سٹ سونی ہے او جوانوں سنت دا زمین تے اپنا ہائی بی بی دے سر دیوا سفید ہو گئے جی دی اکبر چاندی وال حسین دے دی جلدی کیا کرے تاں کی چاندی وال حسین دے دی حسین دے اماں تو سب کوڑے چاندی او میرے والے پاسے کیوں نہیں تھیو رون والے دا دار اس ویلے بی بی رو کے دی شبیر میں تیرے والے پاسے تاں دے دیاں اج ماں کو ٹکڑے چاندا دیکھ کے نعمت کربلا دے میدان وچ حسن دے یتیم دے چاڑ کر دربار وچ جالے بی بی آدی آ لیا جیڑا
ਦੇਖੀਆਂ ਤੇਰੀ ਚਾਦਰ ਬਚਣ ਮਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹੱਥ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਮਾਰ ਚੜੋ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਨ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਯਾ ਨਬੀ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਬਰ ਖੁੱਲੀਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਆਂਦੀ ਹਸਨ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ ਹੁਸੈਨ ਨਾਨੇ ਦੇ ਗਾਲੀ ਚ ਪਈ ਪਾ ਆ ਜਵਾਨ ਦੁਆ ਪੁੱਤਨਾ ਦੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਕਿਹਾ ਦਾ ਬੇਟਾ ਘਰ ਵੱਲ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਮੂੰਹ ਦੇ ਬਾਹਰ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਛੜ ਪਈ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਤੇ ਹਸਨ ਬਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਸਨ ਬਿਨ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਨੂੰ ਆਖੇ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਰੇ ਗਰੀਬੀਆਂ ਦਾ ਪੀਏ ਚੌਕਾਂ ਦੇ
ਮੈਂ ਮੈਂ ਕੋਹ ਦਿਨ ਕਿ ਪਿਆ ਮੈਂ ਮੈਂ ਖਲੀ ਦੋ ਪਿਆ ਮੈਂ ਅਦੇ ਜੈਲੀ ਦੋ ਪਿਆ ਮੈਂ ਅਲੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਕੋ ਸਾਡਾ ਪੈਗਾਮ ਕੀਤੀ ਵੰਦੇ ਮੈਂ ਅੱਖ ਕਿਹੜਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੱਸ ਪਿਆ ਦੇ ਆਹਨੀ ਅੱਖ ਹਸਨ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅਦੀਏ ਜਿਬਰੀਲ ਝੁਕਦਾਈ ਅਤੂ